شراب دے دیا تجھے ساتویں دن تچک نہ بسے گا. لومر سرشی کے نیتر کھل گئے. بیٹا یہ تم نے بہت غلط کیا. وہ تو بہت اچھا راجہ ہے, اس کے سر پر تو کلیوگ سوار ہے, اس کا دوست نہیں ہے اس میں. اس سے جا کر کے کہہ دو کوئی اپائے کر لے, کیونکہ سرپ کا کاٹا ہوا ادھوگتی میں جاتا ہے. مہاتما لوگ چلے ہیں, پریشت نے آتا ہوا دیکھا, بہت سمان کیا. یہ مہاتما جی خبر کر دیتے ہم چلے آتے. جواب دیا ہے, ہے راجن آپ نے شرنگی رشی کے پتا لومر رشی کا اپمان کیا ہے, بدلے میں تمہیں شراب دیا ہے مہاتما جی نے کہ آپ کو ساتویں دن تچک ناگ بسے گا. بولے بہت اچھا کیا, میرے کیے کی سزا مجھے دے دی, بہت اچھا کیا. اور پریشت نے دونوں ہاتھ جوڑے ہیں. مہاتما جی